انجینئر نے علماء اکابرین کا واقعہ بتایا ہے، کتاب تذکرۃ الرشید سے حوالہ بھی دیا ہے کہ حضرت رشید احمد گنگوہی اور حضرت قاسم نانوتوی لیٹے ہوئے تھے، ایک دوسرے کے سینے پہ ہاتھ پھیرا تو انہوں نے کہا میاں لوگ کیا کہیں گے، تو جواب دیا کہ کہنے دو، تو دونوں ہم جس پرستی ہم کر رہے تھے معاذ اللہ. دیکھو انجینئر کا ہو گیا دماغ خراب، اور انجینئر کی ایک ویڈیو شائع ہوئی ہے، اس کے پتہ چلتا ہے کہ کون کیا کر رہا تھا. پرانی ویڈیو ہے اس کی، آپ دیکھ لیں. وہ ہے، میں کیا بولوں، ہمیں تو یہ باتیں کرتے ہوئے بھی برا لگتا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ وہ جس طرح پرسی کر رہا تھا، میں ایسا الزام نہیں لگا رہا. تو کچھ لوگوں نے شائع کی ہے اس یہ جو واقعے سے جتنی غلط فہمی ہو رہی ہے نا، انجینئر کی اس ویڈیو سے اس سے زیادہ غلط فہمی ہوگی اور انجینئر پہ الزام لگے گا، لیکن ہم اس کی تاویل کرتے ہیں. سمجھ رہے ہو؟ میں ایک بات کہتا ہوں، اگر یہ دونوں معاذ اللہ ہم جس پرستی کر رہے ہوتے، دونوں بڑی عمر کے لوگ، بڑی بڑی داڑیاں، تو کیا نقل کفر کفر نباشت؟ اور کیونکہ اس نے خود یہ بحث اٹھا دی ہے نا، تو ہمیں تو شرم آ رہی ہے یہ بحث یہاں اس صفائیاں بیان کرتے ہوئے بھی. تو کیا لڑکوں کی کمی تھی اس زمانے میں؟ ہم جس طرح پرستی کرنے والا کیا اتنی بڑی بڑی داڑیوں والے آدمی کو تلاش کرتا ہے اس کام کے لیے؟ اور پھر وہ یہ کر کے کتاب میں لکھیں گے بھی ہے بھائی؟ یہ خالصتاً ایک مذاق کا واقعہ ہے جو ان کے کسی شاگرد نے لکھا، کہ دونوں لیٹے ہوئے ہیں مذاق کر رہے ہیں ایک دوسرے کے، جیسے ہوتا ہے نا بے تکلفی کا مذاق لوگ کر رہے ہوتے ہیں، فحش مذاق بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلفی میں، وہ ایک محض مذاق کا واقعہ ہے. لکھنے والے کا مقصد یہ تھے کہ اتنے فری تھے کہ اس قسم کے فحش مذاق بھی آپس میں کر لیا کرتے تھے. اب لکھنے والے کی غلطی یہ کہ یار اگر کوئی آپس میں اتنا بے تکلف ہے، اس طرح کا مذاق کر بھی رہا ہے، تو اس کو کتاب کی زینت بنانا بنتا نہیں ہے. وہ بے وقوف نے اس کو کتاب کی زینت بنا دی ہے. تو اس پہ یہ اعتراض بنتا ہے کہ یار اگر اس طرح کا کوئی مذاق کسی کے ساتھ کر بھی رہا ہے، میاں لوگ کیا کہیں گے، یہ مذاق ہے، تو اس کو کتاب میں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ کر رہے ہوتے ہیں نا، ایک دوست بھی ایک دوسرے سے مذاق کر رہے ہوتے ہیں، آج تو بڑا کہتے ہیں نا، بڑا آج تو بڑا چمکتا ہوا لگ رہا ہے، کاش تو لڑکی ہوتا میں تجھ سے شادی کرتا، یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا لوگ. یہ دوست احباب آپس میں مذاق کرتے ہیں، لیکن یہ مذاق ایسا نہیں ہوتا بیٹھ کے کتاب میں لکھ دو کہ حضرت جی فلاں موقع پہ فلاں کو یہ فرما رہے تھے. تو لکھنے والے کی یہ غلطی ہے کہ اس نے اس مذاق کے واقعے کو، بے تکلفی کے واقعے کو کتاب کی زینت بنا دیا. انجینئر کیا کچھ ہوئے، سڑا ہوا دماغ ہے اس کے، ہمیشہ اس سے گوبر ہی نکلتا ہے، منہ سے بھی گوبر. بعض لوگوں کے گوبر کا ایک خاص راستہ اللہ نے بنایا ہے، وہیں سے نکلے گا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے لیے وہ راستہ چھوٹا پڑ گیا تو منہ سے بھی گوبر نکلتا ہے. تو انجینئر اگر یہ اعتراض کرتا نا کہ ان کے مریدوں میں عقل نہیں تھی، ایک نجی واقعہ محفل کا مذاق کا واقعہ کتاب میں لکھ دیا، تو ہم اس کو سپورٹ کرتے کہ واقعی صحیح کہہ رہا ہے یار، ایک بے تکلفی کا واقعہ تھا، کتاب میں لکھنے کی کیا ضرورت تھی. لیکن انجینئر کے چونکہ دونوں راستوں سے گوں ہی ہمیشہ نکلتا ہے، تو منہ کی بواسیر کہتے ہیں نا، تو اس نے فوراً اس پہ کہہ کے لونڈے بازی کر رہے تھے معاذ اللہ. تو خدا کے غضب سے ڈر رشید احمد گنگوہی کے تقوی کے واقعات اگر میں تجھے سنانا شروع کر دوں تو بے ہوش ہو جائے گا، تو ان کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ، یہ مدرسوں کی بنیاد پوری دنیا میں اللہ نے کام لیا. آج پوری دنیا میں امام حرم کا بھی بیان یوٹیوب پہ موجود ہے، اور میں تو دنیا گھوم کے آیا ہوں، مولانا طارق امیل صاحب پوری دنیا گھومے ہیں. پوری دنیا میں آپ کو مدرسہ ملے گا نا، اس کے تانے بانے علماء دیوبند اور مولانا قاسم نانوتوی سے جا کے ملیں گے. اگر خدا نخواستہ وہ یہ ہوتے، اتنی اللہ ان کے عقیدت لوگوں کے دلوں میں بٹھاتا، ان کے شاگرد اتنی بڑی بڑی قربانیاں دیتے. تو ایک مذاق کا واقعہ، دو بوڑھے لیٹے ہوئے ہیں اور ایسے فری ہو رہے ہیں ایک دوسرے سے، مذاق کر رہے ہیں، تو بے وقوف کسی نے اس مذاق کو کتاب کی زینت بنا دیا. تو اسے نہیں پتا تھا منہ کی بواسیر بھی ہے بہت سے لوگوں کو، وہ بیٹھ کے اسی کو کیش کرائیں گے. تو انجینئر کو خدا کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، جو لوگوں کی اس طرح سے عزتیں اچھالتا ہے، دنیا میں لازمی ذلیل ہوتا ہے وہ. تو اس کو چاہیے کہ تو سچی مچی میں نہ پکڑا جائے کہیں، صحیح ہے نا؟ میں الزام نہیں لگا رہا انجینئر پہ کہ وہ یہ حرکتیں کرتا ہے، نہیں کرتا ہوگا، ہم اچھا گمان رکھتے ہیں، لیکن جب کوئی کسی کا اس طرح سے مذاق اڑاتا ہے تو اللہ اس کو اس جرم میں مبتلا کرتے ہیں. اور اس کی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں، ہم تو پھر اس کی بھی تاویل کر رہے ہیں، نہیں کہہ رہا کہ یہ غلط حرکتیں کر رہا ہے، لیکن کسی نے بنایا یہی واقعہ کہ یہ میاں کیا کر رہے ہو، اس کو دیکھو اور اس سے پوچھو میاں تم کیا کر رہے ہو یہاں پہ. تو وہ ویڈیو تو ہم نے وائرل بھی نہیں کی، میں نہیں کہہ رہا اس میں کوئی غلط حرکت کر رہا ہے، لیکن آپ وہ ویڈیو دیکھو گے تو آپ کو پتا چلے گا جو دوسرے پہ الزام لگا رہا ہے نا، اس سے زیادہ خود اس کے اوپر انگلی اٹھ سکتی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو میرے اس بیان کے ساتھ کوئی وہ ویڈیو چلا دے، لیکن نہ چلائے اچھا ہے. ہم تو نہیں چاہتے کہ ایسی گند سوسائٹی میں پھیلے، لیکن یہ بہت زیادہ
فری ہو رہا ہے، یہ بہت بکواس کر رہا ہے. اتنے بڑے بڑے داڑھیوں والے آدمی یار، جن کے ہزاروں مرید ہوں، لاکھوں دنیا ان پہ عاشق ہو، اور پوری دنیا میں انہوں نے دین کا کام کیا ہو، وہ ایک بے تکلفی کا ایک مذاق کر رہے ہیں. تو ٹھیک ہے، یہ مذاق نہیں کرنا چاہیے ان کو، اس لیول کا مذاق نہیں کرنا چاہیے، یہ بھی نصیحت کی جا سکتی ہے. اور اگر کر لیا ہے تو لکھنا نہیں چاہیے، یہ بھی نصیحت کی جا سکتی ہے. یہ نہیں کہ ان کو لونڈے باز کہا جائے، معاذ اللہ. لڑکوں کا وہ لڑکے کرنا ہوتا تو اتنے بڑے بڑے بڈھوں کے ساتھ بستر پہ نہیں لیٹے ہوئے ہوتے وہ. تو اس کو ہو گئی ہے منہ کی بواسیر، سمجھ رہے ہو؟ وہی بات ہو گئی نا، مرزا غلام احمد قادیانی کا مناظرہ، اس کے کسی مرید کا مناظرہ ہو رہا تھا عطا اللہ شاہ بخاری کے ساتھ رحمۃ اللہ علیہ. تو عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نا، تو وہ دلائل دے رہے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو ماں کے پیٹ جو پیدا ہوئے تو ماں کی گود میں بولے ہیں. تم کہتے ہو کہ یہ مرزا غلام احمد قادیانی عیسیٰ ہے، تو یہ تو ماں کی گود میں نہیں بولا. تو قادیانی نے بولا کہ اس کی کتابوں سے دکھایا کہ مرزا نے دعویٰ کیا کہ میں ماں کے پیٹ میں ہی بولتا تھا. حضرت عیسیٰ ابن مریم تو ماں کی گود میں بولے، میں کہاں بولتا تھا؟ ماں کے پیٹ میں ہی. تو جب اس قادیانی نے یہ بولا نا، تو عطا اللہ شاہ بخاری نے کہا کہ ماشاءاللہ، ماں کے پیٹ میں جب بولتے تھے تو راستے تو دو ہیں جہاں سے آواز آتی ہوگی، دو ہی ٹوٹل راستے ہیں جہاں سے آواز آتی ہوگی. اگر یہاں سے آواز آئے گی تو کیا پتا چلے گا کہ ماں بول رہی ہے یا بچہ بول رہا ہے؟ بھائی اگر وہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں بولے گا، آواز یہاں سے آئے گی، تو کیا پتا چل رہا تھا کہ ماں بول رہی ہے یا؟ کیونکہ جب یہاں سے آواز آتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں وہ بندہ بول رہا ہے، تو ایک ہی جگہ رہ گئی، تو وہاں سے آواز آتی تھی ان کی. اللہ نا باطل کو پنپنے نہیں دیتے ہیں، ذلیل ہو گیا وہاں پہ. تو انجینئر کو چاہیے کہ تھوڑا لمٹ کراس مت کرے. رشید احمد گنگوہی، مولانا قاسم نانوتوی، ہمارے بزرگوں میں سے، آج ہمارے سر پہ پگڑی ہے. ہمیں جو ٹوٹی پھوٹی اللہ دین کی خدمت کی توفیق دے رہا ہے، ان اکابر کے شاگردوں کی جوتیاں سیدھی کرنے کی وجہ سے دے رہا ہے، اور ہم نے ان اکابر کے شاگردوں کا تقویٰ دیکھا ہے، سمجھ رہے ہو؟ رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، میرے پردادا بیت تھے رشید احمد گنگوہی سے، میرے پردادا، میری دادی ان کا تقویٰ بتاتی تھی میرے پردادا کا. میرے جو دادی جو تھی نا، ان کا تقویٰ بتاتی تھیں، جو بیت تھے نا میرے پردادا رشید احمد گنگوہی سے، تہجد میں پانچ پانچ پارے پڑھنے کا معمول تھا ان کا، اور بہت زیادہ ذکر اللہ کیا کرتے تھے. تو ہم نے ان اکابر کے شاگردوں کو دیکھا ہے. میرے والد صاحب پھر ظاہر ہے میرے دادا کی اولاد تھے، ان میں ہمیں تقویٰ نظر آیا. تو ہمارا تو نسب والا سلسلہ ان اکابر کے سے روحانی تعلق سے جا کے ملتا ہے. تو ہم نے تو اپنے، میرے نانا بیت تھے، میری دادی بھی بیت تھی مولانا عبدالرحیم رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ سے، وہ بھی انہیں کے سلسلے کے تھے. تو میں، ہم نے اپنی دادی کا تقویٰ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کیسے نوافل روزے رکھنا، تلاوت، نماز، طہارت. تو بھائی تم ہمیں نہیں ورغلا سکتے، ہم نے، ہمارا علم مشاہدے پر مبنی علم ہے. تمہارا علم جو ہے نا، کتابوں کو دائیں بائیں کرنے والا علم ہے. ہمیں کہتے ہیں قبر پرست، علماء دیوبند قبر پرست. میرے تو باپ دادوں میں جو سارے علماء دیوبند کے شاگرد تھے، کوئی ایک بھی ہمیں قبر پرست، اگر وہ قبر پرست ہوتے تو کوئی ایک تو نظر آتا نا. ہمارے والد صاحب نے تو کبھی تعویذ گنڈے بھی نہیں رکھے، کچھ بھی نہیں، کیونکہ علماء دیوبند سے تعلق تھا. میری دادی جو تھی نا، تیجے کے کھانے کبھی نہیں کھاتی تھی، مردوں کے کھانے، کیونکہ علماء دیوبند سے تعلق تھا. کبھی نہیں کھائے انہوں نے میت کا کھانا. کوئی رشتہ داروں میں بھی کوئی ہو گیا نا میت کا، کہہ رہی یہ میت کے کھانے تو ہمارے حلق میں اترتے ہی نہیں ہیں. تو ہم نے تو ان کے جو اثرات ہیں اپنی آنکھوں سے، یہ تبلیغی جماعت پوری علماء دیوبند کا ایک شاہکار ہے، انہیں کے اثرات ہیں. تو کسی کے اثرات کو دیکھ کے اندازہ لگایا جاتا ہے اس کے اکابر کیسے ہوں گے. تو آؤ ہم سے ہمارے عقیدے پوچھو، ہم بتائیں گے آپ کو، تو آپ کو لگے گا کہ خاندانی عقیدے ہیں، یہی ہیں عین اسلام، ٹھیک ہے نا. تو کبھی خوشبو لگا کے آؤ. تو انجینئر کو ہے منہ کی بواسیر، اس کے ہر جگہ سے گند ہی نکلتا ہے، کبھی منہ سے کوئی اچھی بات سننے کو نہیں ملے گی، ہر وقت کیڑے نکالتا رہے گا. اس نے یہ لکھا، اس نے یہ لکھا، تو آیا بھائی دنیا میں اکیلا، تو جائے گا جنت میں، باقی سارے کیا کریں گے. اتنے بڑے بڑے دعوے اور دم کتنا ہے، جب گئے تو مارکیٹ سے شارٹ. ابے یار یہ تو نہیں ہوتا یار، ایسا کرو گے تو کوئی بھی نہیں آئے گا.